ساز کا اپنے شادی شدہ بیٹوں کو مجبور کرنا کہ ہر حال میں جوائنٹ فیملی سسٹم ہی میں رہنا ہے کیا یہ جائز ہے اسی طرح بیوی بی کا اپنے شوہر سے کہنا کہ وہ جوائنٹ فیملی سسٹم کی بجائے الگ گھر میں رہنا چاہتی ہے تو کیا ایسا کہنا مطالبہ کرنا جائز ہے یا نہیں جوائنٹ فیملی میں رہنا شرعن جائز ہے مگر اس میں پردے کے بڑے مسائل بنتے ہیں کہ ہر وقت عورت کا اپنے جسم کو دیور سے جیٹ سے چھپائے رکھنا یہ انتہائی مشکل ہوتا ہے مطلب سر کے جو بال ہے نا سر کے بال ایک موٹی سی مثال ہے یہ اگر دیور جیڑ کو نظر آئے تو یہ بھی حرام ہے مطلب دیور جیٹ اس کی طرف نظر کریں ان کو گناہ یہ عورت اپنے بالوں کو نہ چھپائے احتیاط نہ کرے اس کو گناہ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سار سے چادر درد پٹا تو عام طور پہ سرکہ ہوتا ہے گھر میں کام کاج کرتے جلتے پھرتے تو بہت مسئلہ ہوتا ہے کہ اس طرح مطلب احتیاط کی جائے جو بھی جوائنٹ فیملی میں رہتے ہیں اہل شعور وہ میری بات سے بالکل اتفاق کریں گے دوسری بات اگر ہم اسلامی لحاظ سے دیکھتے ہیں نا تو اسلامی لحاظ سے بالخصوص صحابہ کرام مردوان کے مبارک دور میں جوائنٹ فیملی سسٹم نہیں ہوتا تھا یعنی کہ جس کی بھی شادی ہوتی تھی نا اس کا الگ رہنے کا انتظام ہوتا تھا مطلب اگر آپ دیکھیں کہ امہات المومنین رضی اللہ تعالی عنہ ان کے مبارک جو گھر تھے بس ایک ایک کمرے پر مشتمل تھے اس کے باوجود ان میں دیواریں تھیں حدیثوں میں پتہ چلتا ہے کہ سجدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عہا اور سجدہ عشاء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکاناتِ عالی شان بالکل قریب قریب تھے دونوں کی بات غالباً ایک ہی کمرہ تھا اور اس کے درمیان بھی دیوار ہوتی تھی تو کہنے کا یہ ہے کہ ذاتی طور پہ میں ذاتی طور پہ اسی بات کو ترجیح دیتا ہوں کہ اپنا بیٹا جب اس کی شادی کریں اس کے لیے رہنے کا الگ انتظام ہو چاہے ایک کمرے کا فلیٹ ہو جائے چاہے چھوٹا سا مکان ہو جائے اور یہ جو بعض لوگ مکانات تیار کرتے ہیں نا اس طرح کی ایک کوٹھی بڑی ساری بنا لی اور اس میں 20 -30 کمرے بنا لیے اور ان کی مطلب لک یا ڈیزائن اس طرح ہوتا ہے کہ سارے کمرے ایک دوسرے کے آمنے سامنے اور کوئی پرائیویسی نہیں یعنی کہ اس میں پورشن نہیں بنے ہوتے کہ یہ الگ پورشن ہے یہ الگ پورشن ہے تو اپنے بیٹوں کو پابند کرتے ہیں بھی اسی میں رہنا ہے میرے مرنے کے بعد بھی اس میں رہنا ہے تو اس کے بڑے مسائل ہیں اس کی بجائے اگر اس طریقے سے وہ مکان ڈیزائن کیا جائے بنایا جائے جیسے بہت بڑی کوٹھی ہے تو چار بیٹوں کے لیے بنائی ہے تو اس کا ترکیب اس طرح بنا لی جائے کہ چاروں کے داخلی جو دروازے ہیں وہ الگ ہوں چاروں کے بیڈ روم کمرے بالکل الگ ہوں اور درمیان میں دروازہ ہو یا مطلب ایسی کوئی ترکیب ہو کہ بالکل کلیئر ہو کہ یہ ایک کا پورشن ہے یا دوسرے کا ہے اور پھر والدین کے لیے الگ سے مین ہال یا مین کمرہ وہ ترکیب بن جائے گی ان کے پاس جب آ کے بیٹھنا ہے کسی نے تو وہ حاضر ہو سکتے ہیں کسی بھی وقت مگر ان کی بیویاں ان کے بچے بچیاں ان کی جو پرائیویسی ہے وہ رہے کہ ایک بھائی دوسرے کے گھر میں بلا اجازت بالکل نہ جائے بلکہ بھابیاں بھی ایک دوسرے کے ہاں بالکل نہ جائیں بغیر اجازت کے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس طرح ترکیب سے اگر رہے تو یہ مطلب اچھی بات ہے مگر عام طور پہ اور بہت پرابلمز جن میں سے چاند میں نے آپ کو کر دی ہیں اچھا آخری بات وہ یہ بیوی کا حق ہونا یا نہ ہونا دیکھیں شوہر نے بیوی کے رہنے کے لیے انتظام کیا ہوا ہے کمرہ کم از کم اس کو دیا ہوا ہے تو اس نے اپنا حق تو ادا کر دیا مگر اگر بیوی اس طرح جوئنٹ فیملی سسٹم میں نہیں رہنا چاہتی تو یہ بات وہ شادی سے پہلے کرے اس کو پہلے نہیں نظر آ رہا ہوتا کہ کہاں رہنا ہے میں نے جا کے پہلے تو مان لیا قبول کر لیا اور اب ضد کر رہی ہے مجھے الگ سے مکان لے کے دو مجھے الگ سے رکھو تو یہ اب مطالبہ اس کا جائز ہے مگر اس کو پورا کرنا شوہر پہ واجب نہیں ہے سمجھے بات کیونکہ اس نے اس کو رہنے کے لیے مکان دیا ہوا ہے گو کے ہے یا اپنے پردے کا خود انتظام کریں تو شوہر سے لڑے نہ جھگڑے نہ اپنا حق نہ جتائے ہاں اگر نرمی سے عرض کرے شوہر کو اور شوہر مان جاتا ہے کہ الگ سے کمرہ لے دیتا ہے کرائے پہ چاہے لے دے اگر خرید نہیں سکتا تو یہ بہت اچھی بات ہے بہت بہتر ہے بہت اس کے فوائد ہیں مگر شوہر کو مجبور نہ کریں